السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. معزز بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، عزیز طلبہ اور طالبات، ہم آج ماہ مبارک میں سانس لے رہے ہیں. ماہ رمضان ایک عظیم نعمت بن کر ہم پر سایہ فگن ہوا، نیکیوں کا موسم تھا، مختلف قسم کی نیکیاں ہم نے کمانے کی کوشش کی. ان نیکیوں کو بتا کر اللہ تعالیٰ آخر بندوں سے کیا چاہے؟ روزوں کی فرضیت کا ذکر کر کے فرمایا: کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، شاید کہ تم تقوی والے بن جاؤ، اللہ کا ڈر، اس کا تقوی تمہارے دلوں میں پیدا ہو. اور ابھی جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے: قد افلح من تزکا، وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنے آپ کو پاک کیا. یہاں پاکی سے مراد روزے رکھ کر قیام و صیام کر کے تلاوت کلام پاک کے ذریعے اپنے نفس کو پاک، اتنا ہی نہیں صدقہ و خیرات دے کر اپنی آمدنی کو پاک کیا. پاکی، صفائی، ستھرائی، تقوی و طہارت، اس عظیم مہینے میں عبادتوں کا مقصد. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ماہ مبارک آنے کے بعد، یہ ماہ مبارک گزارنے کے بعد، کوئی بندہ گناہوں کے بوجھ سے دب کر نہ رہے، بلکہ اپنے اوپر سے گناہوں کا بوجھ نکال لے، اپنے نفس کو، اپنے روح کو، اپنے جسم کو
اپنی زندگی کو کامیاب کر دے، پاک و صاف کر دے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وہ شخص جو رمضان مبارک کے روزے رکھتا ہے، اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے آخرت میں اجر حاصل کرنے کا ارادہ رکھتے ہوئے، تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا. کوئی شخص یہ بھی کہہ سکتا ہے، اے پروردگارا میں تو روزہ رکھنا چاہا لیکن میری صحت ساتھ نہیں دے رہی، میں روزوں کو برداشت نہیں کر سکتا، کیا میری مغفرت نہیں ہوگی؟ ماہ رمضان آئے اور چلے جائے، میں جیسے کا ویسے رہ جاؤں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور آفر دی، کہا اپنے پروردگار کی طرف سے اعلان فرمایا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، بھلے آپ روزہ نہیں رکھ سکتے، رات کا قیام تو کر سکتے ہیں، تراویح تو پڑھ سکتے ہیں، آپ بیمار ہیں، بوڑھے ہو چکے ہیں، جسم میں طاقت نہیں ہے روزے رکھنے کی، نماز تو پڑھ سکتے ہیں، کھڑے ہو کر نہیں تو بیٹھ کر، بیٹھ کر نہیں تو لیٹ کر. چنانچہ فرمایا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، اس شخص میں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں جو روزے نہیں رکھ سکا مگر نماز تو پڑھ سکا. اگر رمضان کے اندر قیام اللیل کیا، نمازیں پڑھا، تراویح پڑھا، غفر له ما تقدم من ذنبه، اللہ تعالیٰ کی مہربانی اس پر یہ ہوگی کہ اس کے بھی سارے کیے کا سارے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر. ہمیں کوئی ایسا شخص بھی ہو سکتا ہے، وہ یہ کہے کہ اے پروردگارا میں 30 روزے نہیں رکھ سکا اور نہ ہی 30 روز میں قیام اللیل کر سکوں گا، آخر میرے لیے کیا، کیا میرے لیے مغفرت نہیں؟ تیرا مبارک پہنا آئے، ہم پر سایہ فکن ہو اور وہ گزر جائے، ہمارے لیے مغفرت نہیں؟ اس کے لیے کوئی پروردگار عالم کی طرف سے ایک اور آفر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کا اعلان فرمایا، فرمایا من قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص صرف ایک رات جس کو لیلۃ القدر کہا جاتا ہے 5 راتوں میں محنت کر کے اس ایک رات کو پا لیتا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ اگر دیکھا کہ وہ ایمان کے ساتھ ہے اور اللہ کے پاس اجر حاصل کرنا چاہتا ہے، یہ سمجھتے ہوئے اور اسی پکے ارادے سے اگر یہ قیام اللیل کرتا ہے لیلۃ القدر میں، تب بھی اللہ تعالیٰ غفر له ما تقدم من ذنبه، جو کچھ اب تک گناہ ہوئی سارے کے سارے گناہ اللہ تعالیٰ اس کے بھی معاف. کوئی رہ سکتا ہے معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر، وہ بڑا بد نصیب ہوگا جو رمضان المبارک کم مہینہ پائے اور اللہ تعالی کے پاس مغفرت حاصل نہ کرے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ممبر پر تشریف لائے، پہلی سیڑھی پر آپ نے قدم رکھا تو آمین کہا، دوسری سیڑھی پر قدم رکھا تو آمین کہا، تیسری سیڑھی پر قدم رکھا تو آمین کہا، تو صاحب کو بڑا تعجب ہوا، یہ سلے کیا بات ہوگی، آپ آمین آمین کہتے جا رہے ہیں، سیڑھی پر قدم رکھتے جا رہے ہیں. کہا کہ میرے پاس جبرائیل آئے تھے،
انہوں نے امت کے بعض لوگوں کے لیے بد دعا کی. ان میں سے ایک وہ بھی تھا جس کے بارے میں کہا کہ وہ شخص جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اللہ تعالیٰ کے پاس اپنے گناہوں کو معافی نہ کروا سکا, اس پر اللہ کی لعنت. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے رمضان المبارک کا مہینہ گزرے, کوئی شخص سوسائٹی کے اندر, معاشرے کے اندر, دنیا کے اندر جو مسلمان کہلاتا ہے وہ اپنے گناہوں کے بوجھ سے باقی نہ رہے بلکہ پورے گناہوں کو معاف کروا کے باہر نکلے. اتنا ہی نہیں, قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى, روزے رکھتے ہوئے کچھ لفظیں ہو جا سکتی, قیام اللیل کرتے ہوئے کچھ غلطیاں ہو جا سکتی, لیل افضل کی جاننے میں کچھ بھول ہو جا سکتی ہے, کچھ غلطی کر بیٹھ سکتا ہے, تو اس کے لیے آخر میں ایک ایسی عبادت رکھی اس کے بعد پھر کوئی غلط اس کے کوئی گناہ اس کے اوپر باقی نہ رہے. فرمایا قد افلح من تزکا, جو شخص رمضان ختم ہوتے ہوتے صدقہ الفطر ادا کرتا ہے, صدقہ الفطر ادا کرتا ہے, ادا کر کے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد کا نعرہ لگاتے ہوئے عیدگاہ پہنچتا ہے, نماز پڑھتا ہے, تو کیا وہ کامیاب ہو گیا؟ صحابہ نے مجھے عرض کیا صدقۃ الفطر کیا ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا طہارتن للصائم من اللغو والرفث, طعامتن للمساکین. فرما کہ ایک صدقۃ الفطر یہ ایسے ہیں جیسے انسان نماز کی ترغلی کرتا ہے تو آخر میں سجدے سہو کر لیتا ہے, اسی طریقے سے اس ماہ مبارک کے اندر کہیں غلطی سے اور بھول سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو اس کی پاکی کے لیے یہ صدقۃ الفطر ہے. کہا روزے دار کی پاکی ہے کس سے؟ لغو, بیکار کام جو کرتا ہے, بیکار باتیں جو کرتا ہے رمضان مبارک میں روزے کی حالت, یہ وہ باتیں جو بدکاری کی باتیں ہیں یا گالی گلوچ کی باتیں ہیں اپنی زبان سے ادا کرتا ہے روزی کی حالت میں, اس سے بھی اللہ تعالیٰ پاک کرنا چاہتا ہے, اسے صدقۃ الفطر اللہ تعالیٰ نے فرض کر دیا. اس کا فائدہ یہ ہوگا کوئی مسکین باقی نہیں رہے گا مگر اس کے گھر صدقۃ الفطر پہنچ جائے گا اور اس کے لیے کھانے کا ذریعہ بن جائے. یہ اللہ کا شکر ہے, یہ دین حق کی علامت ہے. جب کبھی کوئی عید آتی ہے تو اس کے اندر مساکین اور فقراء کا لحاظ کیا جاتا ہے, ان کو بھی خوشیاں منانے کے لیے موقع دیا جاتا ہے, ان کے گھروں کو بھی بقر عید میں گوشت پہنچ جاتا ہے, رمضان مبارک میں صدقۃ الفطر پہنچ جاتا ہے. یہ دین حق کے ہونے کی علامت ہے. اس کے برعکس ہندو لوگ جو تہوار مناتے ہیں, جب کبھی کوئی تہوار آتا ہے مانگنے کے علاوہ کوئی ان کے لیے چارہ نہیں ہوتا, عید کے نام پر گھر گھر وہ مانگتے پھرتے ہیں. جس طرح کی عید باپ بالکل معروف, آپ نے اپنے سوسائٹی کے اندر اپنے معاشرے کے اندر دیکھا ہوگا جب ہماری عید ہوتی ہے تو ہمارے پاس وہ مانگنے کے لیے آتے ہیں, جب ان کی عید ہوتی ہے تب بھی ہمارے پاس وہ لوگ مانگنے کے لیے آتے ہیں, ان کو محتاج بنایا اور اللہ تبارک مسلمانوں کو دینے والا بنایا.
عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، فرمایا فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر طہارۃ للصائم من اللغو والرفث، طہارۃ للمساکین من اداها قبل الصلاۃ اداها زکاۃ الفطر ومن اداها بعد الصلاۃ بھئی صدقۃ من الصدقات۔ قرآن کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر فرض کر دیا ہے، یہ کوئی نفل صدقہ ہے، یہ کوئی سنت نہیں بلکہ واجب اور فرض کر دیا ہے۔ یہ کس لیے فرض کیا؟ اس لیے فرض کیا کہ تمہارے لیے تمہاری غلطیوں سے طہارت کا سبب بن جائے اور مساکین اور فقراء کے لیے کھانے کا ذریعہ بن جائے۔ پھر فرمایا جو شخص سے عید سے پہلے عید کی نماز کو جانے سے پہلے ادا کرتا ہے اس نے صدقہ فطر ادا کر دیا، اگر کوئی شخص سے ادا نہیں کر سکا عید کے بعد ادا کرتا ہے تو عام صدقات میں اس کا شمار۔ اور سوال یہ اٹھتا ہے آخر صدقہ فطر کتنا ادا کیا ہے، کیا ادا کیا ہے؟ اس کی پوری وضاحت الگ صاحب نے فرما دی، ابھی جو حدیث سنائیں گی سر ترمذی کی حدیث ہے جو صحیح سند کے ساتھ اصل سند کے ساتھ اس کو روایت کیا گیا۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ دوسری حدیث جو کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاۃ الفطر صاعا من تمر او صاعا من شعیر على العبد والحر والذكر والانثى والصغير والكبير۔ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرض قرار دیا کہ اس کو زکاۃ الفطر کو ایک سا کھجور سے ہو یا جو سے ہو ہر شخص پر، چاہے وہ آزاد ہو کے یا غلام، چاہے وہ عورت ہو کے یا مرد، چاہے وہ بڑا ہو کے یا چھوٹا، آگے بڑھ کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں چاہے وہ روزہ رکھنے والا ہو کے یا روزہ نہ رکھنے والا، امت کے ہر فرد پر زکاۃ الفطر کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لازم کر دیا ہے، فرض کر دیا ہے۔ ہر وہ بچہ جو رمضان کے آخری دن 30ویں دن مغرب سے پہلے پہلے پیدا ہوا ہے اس کے اوپر بھی زکاۃ الفطر واجب ہو جاتا ہے۔ لازم ایک ایسا صدقہ ہے بلا استثناء ہر فقیر پر، ہر غریب پر، ہر بڑے پر، ہر چھوٹے پر، ہر بالغ پر، ہر ایک پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض قرار دیا ہے، وہ صدقہ فطر کی ایک خصوصیت۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ غریب صدقہ فطر کیسے ادا کرے، اس کے پاس تو کھانے کے لیے کھانا ہی نہیں، تو ہم کہیں گے اس کے بعد جو صدقہ فطر اس کے گھر آئے گا اس کے چاروں طرف مالدار ہیں، 10 گھروں سے اس کے گھر صدقہ فطر آیا تو اپنے گھر سے اپنا صدقہ فطر، اپنے بچوں کا صدقہ فطر وہ ادا کرتا ہے۔ اور اس ساتھ کیا چیز کہ اللہ کا شکر اس کا احسان، اسلام کی ہر چیز کو اللہ نے محفوظ کر دیا، ہمارے پاس سیب ہوتا ہے، مرکم ہوتا ہے، پتہ نہیں چمبو ہوتا ہے، اسی طریقے سے عرب کے ہاں ایک مد ہوتا ہے اور اس سے بڑا ایک سا، چار مد کا ایک سا ہوتا ہے جو چاول گیہوں اور کھجور ناپنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس پوری سند کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ نے آج تک ہمارے ہاتھوں میں وہ سا پہنچا دیا ہے، اور اس کے بعد کے نسل قیامت تک وہ سا برابر سند کے ساتھ فلاں صحابی سے، فلاں تابعی سے، فلاں تابعی سے،
ये सा इतना रहा है और वो तैयार करके सनद के साथ दिया जाता है। और जितने भी उलमाए कराम आम तौर पर मदारिस से फारिग होकर निकलते हैं उनके हाथ में एक सा भी है। अगर आपको सही तौर पर सदके फितर अदा करना है तो वो सा कहाँ है तलाश करना पड़ेगा और उसी से सदके फितर निकालना पड़ेगा। फिर भी उलमाए कराम ने एक अंदाजा लगाया, क्योंकि जो चीज नापी जाती है वो अपने खाने की चीज होती है। कोई शख्स खजूर दे सकता है, कोई शख्स चावल दे सकता है, कोई गेहूं दे सकता है, कोई किशमिश दे सकता है, कोई काजू दे सकता है, कोई बादाम दे सकता है, जो चाहे खाने की चीजें होती हैं वो चीज उन चीजों को दे सकता है। जाहिर सी बात है कि जो वजन आपका गेहूं का आएगा बादाम का आजम वो नहीं होगा, कुछ बढ़ेगा कुछ घटेगा। चुनाचे जो अंदाजा लगाया गया तोल कर अगर देना चाहे तो 2.5 किलो, अगर कोई वजनी अगर कोई यानी हल्की चीज हो, अगर कोई वजनी चीज हो तो कम से कम 3 किलो अल्लाह के राह निकालना है जब सब फित्र पूरा। और बहुत से लोग सवाल करते हैं क्या ही बेहतर होता हम उसका अंदाजा लगा के उतना पैसा हम गरीबों को दे दें और पेश करने वाले इस तरह के सवाल को बड़े अच्छे अंदाज से पेश करते हैं, कहते हैं कि आप चावल देंगे सिर्फ खाने के लिए इस्तेमाल होगा, आप गेहूं देंगे सिर्फ रोटी के लिए इस्तेमाल होगा, हम पैसा देंगे उसमें जो चाहे खरीद सकता है, कपड़ा खरीद सकता है, पता नहीं क्या खरीद सकता है। बात तो बड़ी अच्छी लगती है लेकिन इसकी इजाजत इस्लाम के अंदर नहीं। इस काम के लिए बहुत से सदके हैं, ज़कात का सदका है, नफिल सदकात है, खैरात ही जो चाहे दे सकते हैं, गरीबों को आप कपड़ा खरीद कर दे सकते हैं, जो चाहे अपने गरीबों को बांट सकते हैं, लेकिन सदका फितर अनाज की शक्ल ही में होगा क्योंकि पूरे माशरे के अंदर पूरे सोसाइटी के अंदर एक शियार नजर आएगा कि उसके घर चावल ले जाता है, वो उसके घर गेहूं लाता है, ये उसके घर बादाम ले जाता है, ये उसके पास काजू ले जाता है और लोग पूरे माशरे के अंदर लेकर फिर रहे हैं। एक शियार है, दिखाई देने वाली चीज है, इसको ऐसे ही रखना है, कयामत तक अनाज ही दिया जाएगा और यही सही मसलक है और ये सही वर्तन है। अजीज दोस्त और भाई, हर इबादत की एक हिकमत हुआ करती है और उसके अंदर हिकमत ये कि हर एक के अंदर शौक पैदा हो जाए, गरीब से गरीब के अंदर भी शौक पैदा हो जाए, मुझ पर जरूरी है कि मैं भी अपने घर से सदका निकालूं, मैं भी अपने घर से सदकतुल फितर निकालूं। ये जीवो गरीब बात, चाहे मालदार हो चाहे गरीब हो, हाँ एक शख्स मजबूर है, उसके घर कोई सदका नहीं पहुंचा, उसके घर में कोई सदका नहीं, अल्लाह ताला है माफ करने वाला, अल्लाह ताला है उसके ऊपर वाजिब न करने वाला और उसके वाजिब को साफ करने वाला, घबराने की कोई जरूरत नहीं। तो बहरहाल ये सदका फितर कब निकाला है? ये सदका फितर इजाजत तो है ईद से 2 दिन पहले, 1 दिन पहले निकाल लिया जाए, लेकिन सुन्नत यही है कि चांद देखने के बाद शबा के जब चांद देखते हैं, ईद की चांद देखते हैं, तो वहां से इसका वक्त सही वक्त शुरू होता है और इसका बेहतरीन वक्त ईद की सुबह ईदगाह जाने से पहले से होता है। इस दिन अल्लाह ताला चाहता है कोई बंदा रमजान मुबारक के महीने में सांस लिया हो, उसको जिंदगी मिली हो, इस माह मुबारक से वो बाहर निकले तो बिल्कुल साफ शफाफ निकले, गलतियों से पाक होकर निकले और अपने गुनाहों से पाक होकर निकले। अल्लाह ताला चाहता है कोई गुनाह उसके ऊपर बाकी ना रहे। रोजे से तो अल्लाह ताला कहा कि सारे गुनाह माफ कर देते हैं, क्या लैल के बारे में कहा उसके लिए हमके तमाम गुनाह माफ कर देते हैं, लेकर में तरावी पढ़ने वाले के बारे में कहा उसके गुनाह माफ कर देते हैं, फिर भी अगर कोई छोटे मोटे गुनाह और छोटी मोटी कोई गलत बातें रह जाए तो अल्लाह ताला सदकतुल फितर के लिए पाक करना चाहता है। देखिए हमारा परवरदिगार कितना मेहरबान, कितना बड़ा मेहरबान और इसके अंदर कोई मुस्तस्ना नहीं है। रोजा रखने वाले को
کرنا چاہتا ہے اور روزہ نہ رکھنے والے کو اللہ تعالیٰ معاف کرنا چاہتا ہے بشرطے کہ وہ اس کے پاس عذر شرعی ہو. بغیر عذر شرعی کے کھٹا کھٹا ہے سب کچھ ایسے ہے تھے روزے کے بغیر کھاتے پیتے گھوم رہا ہے. اپنے اسلام کے بارے میں اس کو پھر دوبارہ سوچنا چاہیے اس کا اسلام باقی رہے گا کہ بھی انمان. تو میرے عزیز دوستو اور بھائی یہ ماہ مبارک ہم کو پاک و صاف کرنے کے لیے آیا. پھر اس کے بعد پھر گناہ میں آدمی ملوث ہو جائے یہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا. اس لیے سلف نے کہا علامت قلوب قبول الحسنت الحسنت بعدها. تمہارے رمضان کی بات ہے اللہ تعالیٰ کے پاس قبول ہوئی کہ نہ ہوئی اس کی علامت کیا ہے کہ رمضان کے بعد بھی تمہیں نیکی کی توفیق. رمضان جیسے ہی گیا سمجھا کہ ہم آزاد ہو گئے پھر انہی گناہوں میں اور انہی غلطیوں کے اندر مبتلا ہو گئے. مطلب یہ کہ آپ کے رمضان کے روزے اللہ تعالیٰ کے پاس قابل قبول ہیں. قبول ہونے کی علامت کیا ہے کہ اب رمضان میں اس پرہیزگاری کے ساتھ جن عبادتوں کے آزاد گزار رہے ہیں جن پاکی صفائی کے ساتھ گزار رہے ہیں رمضان کے بعد میں اس کی توفیق ہو. علامت قبول الحسنہ الحسنۃ بعدہا. اس طریقے سے انسان کو چاہیے کہ عزم استقلال کے ساتھ رمضان سے باہر نکلے. رمضان میں میری پاک اور صاف جو زندگی تھی ویسی ہی زندگی رمضان کے بعد بھی میری ہوگی. بنرز رمضان کے لیے کسی نے عبادت ہی کہ اس پہ کہا جائے گا من کان یعبد رمضان فإن رمضان قد فات من کان یعبد اللہ هو حب دائم. جو شخص رمضان کے لیے روزے رکھ رہا تھا رمضان کے لیے نمازیں پڑھ رہا تھا رمضان کے لیے برائیوں سے بچ رہا تھا اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ رمضان چلا گیا چلا بھی جائے مجھے رمضان کے میں رہتے ہوئے اللہ کے لیے روزے رکھ رہا تھا اللہ کے لیے نمازیں پڑھ رہا تھا اللہ کے لیے تلاوت کلام کر رہا تھا تو اس کو جان لینا چاہیے حی لا یموت اللہ تعالیٰ زندہ ہے ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہے گا اللہ کے لیے کوئی موت نہ ہے. میرے عزیز دوست اور بھائی ہمارے اس رحیم و کریم پروردگار کا ہم جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے. اسی کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے آخر میں اس رمضان مبارک کے بعد عید کی نماز رکھی قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وابقى. وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے صدقہ و خیرات کیا صدقہ و فطر ادا کیا وذکر اسم ربه اور اپنے پروردگار کے نام کو بلند کیا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا لا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد یہ تکبیر پڑھتے ہوئے عیدگاہ پہنچا فصلی وہاں جا کر نماز پڑھا. یہ بڑی کامیابی کوئی چھوڑ گا بلتے اسی رول حیات دنیا دنیاوی زندگی کو زیادہ تم ترجیح دیتے ہو والآخرت خیر وابقا حالانکہ جو آخرت ہے والآخرت خیر وابقا وہ تمہارے لیے بہتر ہے اور تمہارے لیے باقی رہنے والی چیز وہی ہے دنیا فانی ہے دنیا ختم ہونے والی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جن جن باتوں کو رمضان میں ہم پر واجب کیا ہے فرض کیا ہے ان تمام کو پورا کرنے کے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. یہ چند لمحات جو رہ گئی اس کے اندر بھی خوب بھلائیاں دل کھول کر بھلائیاں کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے لطفوں کو ہمارے غلطیوں کو ہمارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے اور اللہ تعالیٰ آئندہ کے لیے عزم مصمم یہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم سے بار بار غلطیاں نہ ہوں بلکہ ایک نیکی کی زندگی ایک صحیح مسلمان کی زندگی ایک سچے مسلمان کی زندگی گزارنے کے اللہ تبارک تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور اللہ تبارک تعالیٰ جو بقیہ راتیں رہ گئی ہیں اگر ابھی تک لیلۃ القدر نہیں ملی ہے تو اس کے اندر تو اللہ تبارک تعالیٰ ضرور ہمیں لیلۃ القدر عطا فرمائے
اور ایک ہزار رحم کی عبادت اللہ تعالی ہمارے نصیب میں بھی لکھ دے، اور اللہ تبارک تعالی صحیح انداز میں روزوں کو ختم کرنے اور تلاوت قرآن پاک کو پورا کرنے اور صدقہ فطر کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا، اما بعد فقال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وصلى الله على جميع الانبياء والمرسلين والملائكه المقربين وعلى الصحابه اجمعين، اللهم الستر والسلامه والعافيه علينا وعلى اله الحجاج المداد والمسافرين في بحرك وبحرك في بحرك وبرك، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم، عباد الله رحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى اعلى واغلى واجب. الله اكبر، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى.
على صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع، وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة، وأكواب موضوعة، ونمارق مصفوفة، وزرابي مبثوثة، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت، فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر، فيعذبه الله العذاب الأكبر، إن إلينا إيابهم، ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله